بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو دوستو, نئے لیسن کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ فضل تعالیٰ خیریت سے ہوں گے. آج کا لیسن کچھ اس طرح ہے, استیرارے استری کرنا, یہ ورب ہے استیرارے استری کرنا. استیرو یہ ناؤن ہے, اس کا مطلب ہے استری. استیرو ناؤن استری. آواز میں کچھ ڈسٹورشن آ رہی ہے جس کے لیے آپ سے معذرت ہے, لیکن لیسن آپ کو انشاءاللہ صحیح سمجھ آئے گا. لوئی استیرا وستیتی, وہ کپڑے استری کرتا ہے, یا لئی استیرا وستیتی, وہ کپڑے استری کرتی ہے. لئی اچھا استیرا تو دوئی اور رفاہ, وہ دو گھنٹے پہلے استری کر چکی ہے. لئی اچھا استیرا تو وہ استری کر چکی ہے دوئی اور رفاہ, دو گھنٹے پہلے. اسجارے ذائقہ چکھنا, اسجارے ذائقہ چکھنا. اسا جو ذائقہ ناؤن, اسا جو ذائقہ یہ ناؤن ہے. لوئی آسا جا تو الچی بو, اس نے کھانے کا ذائقہ چکھا. لوئی آسا جا تو اس نے ذائقہ چکھا, الچی بو کھانے کا, اس نے کھانے کا ذائقہ چکھا. کمینارے پیدل چلنا, کمینارے پیدل چلنا. کمیناتا چال, کمیناتا چال یہ ناؤن ہے. کمینارے ورب, کمیناتا چال یہ ناؤن ہے. لئی استا کمیناندو ویلوچے, وہ بہت تیز پیدل چل رہی ہے. لئی استا کمیناندو ویلوچے, وہ بہت تیز پیدل چل رہی ہے. اس طرح آپ اپنی طرف سے بھی بہت جملے بنا سکتے ہیں. یو فاچو انہ کمینا تھا, میں ایک سیر کرتا ہوں, میں پیدل چلتا ہوں. جیرارے سیر کرنا گھومنا, یہ ورب ہے جیرارے, گھومنا سیر کرنا. جیرو سیر, جیرو سیر یہ ناؤن ہے. علی یوشی تو پرفارے ان جیرو, علی باہر نکلا ہے سیر کے لیے. علی یوشی تو پرفارے ان ان جیرو, علی باہر نکلا ہے سیر کے لیے. اوشی تو باہر نکلا ہے فارے ان جیرو سیر کے لیے. انترارے داخل ہونا, یہ ورب ہے انترارے داخل ہونا. انتراتا داخلہ, انتراتا داخلہ. انترا پیانو کہ لوئی دور میں آہستہ سے داخل ہو, کہ وہ سو رہا ہے. انترا پیانو آہستہ داخل ہو, کہ لوئی دور میں کہ وہ سو رہا ہے. انفارمارے معلومات لینا, انفارمارے معلومات لینا, معلومات حاصل کرنا. انفارماسیونے معلومات, یہ ناؤن ہے انفارماسیونے, جسے انگلش میں انفارمیشن کہتے ہیں. دوویوی انفارمارے پریما دی پارتینزا, روانگی سے پہلے تم کو معلومات لینی تھی. دوویوی انفارمارے, تم کو معلومات لینی تھی. پریما دی پارتینزا, روانگی سے پہلے. پارتینزا روانگی, جس کا ورب ہے پارتیرے, روانگی سے پہلے تم کو معلومات لینی تھی. تو دوستو, آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. تو نئے لیسن کے ساتھ پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں, اگر اچھی نہیں لگی تو شیئر لازمی کریں, لائک بھی شک نہ کریں, شاید کسی اور کو پسند آئے, اچھی لگ جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد نئی ویڈیو کے ساتھ. آپ سے اجازت, اللہ حافظ, اے اریو دیرشی.